अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 20 स्टार न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट शेख उसामा। वेलकम टू माय शो गुड जॉब। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे चाइल्ड अब्यूज़ की। ये एक बहुत अहम और सेंसिटिव इशू है जो हमारे मुल्क में नहीं बल्कि वर्ल्ड वाइड देखा जाता है। अगर हम बात करें वर्ल्ड वाइड तो 120 मिलियन से ज़ायद बच्चे इस बात का शिकार हैं। उनके साथ ज़्यादती की जाती है और उनको कभी कभी किसी केसेस में उनको पता भी नहीं चलता कि उनके साथ हो क्या रहा है। अगर हम बात करें पाकिस्तान की तो 2020 में डॉन न्यूज़ के हिसाब से आप ये देख सकते हैं कि 2000 से ज़ायद केसेस आए जो चाइल्ड अब्यूज़ पे थे। उसके बाद 2021 में 1500 केसेस आए। तो ये केसेस बढ़ रहे हैं, कम हो रहे हैं, या ये केस बढ़े ही जा रहे हैं। अब बात इसमें करने की ये है कि कहीं कहीं केसेस ये वो हैं जो रिपोर्ट हुए हैं। अब कोई ऐसी जगह भी है जहाँ यह केस रिपोर्ट नहीं हो, और कुछ ऐसे भी हैं कि जिनको ये भी नहीं पता कि चाइल्ड अब्यूज़ उनके साथ ज़्यादती हुई है, उनके साथ अब्यूज़ेशन हुई है, उनको ये भी नहीं पता कि उनके साथ क्या हुआ है, क्योंकि वो चाइल्ड अब्यूज़ को जानते ही नहीं। अब बच्चे मासूम होते हैं, बच्चे इस बात को नहीं जान पाते कि उनके साथ क्या हो रहा है, उनके साथ ज़्यादती हो रही है, उनके साथ क्या। इवन के कभी कभार जो पेरेंट्स भी हैं वो भी अपने बच्चों के साथ ज़्यादती कर बैठते हैं जो कि उनको पता नहीं है, वो ना चाहते हुए ये करते हैं, लेकिन वो भी चाइल्ड अब्यूज़ में आता है, वो भी उनके साथ ज़्यादती है। इसी बारे में आज हम बात करेंगे, इसी बारे में हम अब जानेंगे कि क्या चीज़ें, क्या किस्में चाइल्ड अब्यूज़ की होती हैं। सबसे पहली बात करते तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है फ़िज़िकल अब्यूज़। होता क्या है कि बच्चों को मारा जाता है, किसी बात को समझाने के लिए उनको बीट किया जाता है, उनको मारा जाता है या उनको वर्बली अब्यूज़ किया जाता है ताकि वो अपना काम करे, जो कि गलत है, जो कि एक वायलेंस है, जो कि एक क्राइम है, जो कि एक ज़्यादती है जो बच्चों के साथ हो रही है। लेकिन पेरेंट्स सिर्फ ये कहते हैं कि हम अपने बच्चों के भले के लिए, अपने बच्चों को बताने के लिए, अपने बच्चों को समझाने के लिए, लेकिन ये गलत है। अगर आप उनको मार रहे हैं, अगर आप उनको बीट कर रहे हैं, तो ये उनके अंदर एक वायलेंस पैदा कर रहा है जो उनके पर्सनैलिटी में आगे जाके आप लोगों को नज़र भी आएगा, या जो लोग उनके साथ होंगे उनको नज़र आएगा कि वो जो बीट है, जो उनको मार रहे हैं, तो उसका कहीं ना कहीं असर उनमें नज़र आने लग जाएगा बाद में जाके, जो विजिबल होगा। लेकिन ये करना गलत है और ये भी एक चाइल्ड अब्यूज़ की टाइप है और ये भी एक बच्चों के साथ ज़्यादती है। दूसरे पॉइंट की हम बात करें, दूसरा है इमोशनल अब्यूज़। होता क्या है कि बच्चों को गालियाँ दी जाती हैं, उन पर प्रेशर दिया जाता है ताकि वो एक काम को बेहतर तरीके से करें। ये देखा जाता है कि उनको स्कूल में कभी कभार उनके टीचर्स भी ये चीज़ करते हैं कि उनको डरा धमका के काम किया जाता है, जो कि गलत है, जो कि उनके इमोशनल, जो उनके जहनीत के लिए बहुत गलत साबित होता है। होता क्या है कि बच्चों को जानबूझ के डराया जाता है, जैसे कि आपने देखा होगा घरों में बच्चों को डराया जाता है ये कह के कि वो यहाँ भूत है, यानी कि मार पड़ेगी, या किसी तरह से डराया जाता है। मैं सिर्फ एक बात करना चाहता हूँ कि क्यों हम अपने बच्चों को सिर्फ डरा के धमका के ही क्यों देते हैं, हम उनको धमकियाँ डरा के ही क्यों देते हैं? क्या हम उनको एक अच्छा चीज़ें बताएं, क्या हम उनको अच्छी चीज़ें बता के भी उनको दूसरी साइड पे कर सकते हैं? जैसे कि लोग, बहुत से लोगों हमने देखा है कि वो अपने बच्चों की पोटेंशियल को बढ़ाने के लिए बात करते हैं कि आप इस क्लास में फ़र्स्ट आए या फर्स्ट क्लास में फ़र्स्ट आए तो हम आपको साइकिल देंगे। आप ऐसे करके भी बच्चों को डेविएट कर सकते हैं, बच्चों को ये इमोशनल जो उनके साथ जुल्म हो रहा है उससे हट के भी कुछ कर सकते हैं, उनको हट के उनको दूसरी साइड पे कर सकते हैं ताकि वो अपनी पोटेंशियल दिखा सकें। हमारे यहाँ ये होता है कि उनको धमका के किसी भी चीज़ से कि मार पड़ेगी, आपको गाली पड़ेगी, आपको जिन भूत खा जाएंगे, ये कह के हम यूँ क्यों नहीं कर सकते? यही बात थोड़ा सा टॉपिक से हट के अगर हम बात करें तो यही बात अगर देखी जाए तो हमारे मौलवी हज़रात भी हमें यही कहते हैं कि अल्लाह ताला सज़ा देंगे, नेकियां करो, अल्लाह ताला जहन्नुम देंगे अगर नहीं करोगे। तो हम ये क्यों नहीं समझा सकते लोगों को कि अगर आप नेकी करोगे तो अल्लाह ताला आपको जन्नत भी देगा, जन्नत में हूरे भी देगा, दूध की नहरें, ETC, ये सब चीज़ें आपको मिलेंगे। हम इस तरह करके भी, इस तरह बोल के भी उनका जो उनका जहन है उनको डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं, उनको जो वो काम कर रहे हैं उससे हटा के उनको अच्छी तरफ जाने पे प्रमोट कर सकते हैं। तो मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि ये हो सकता है और ये करना चाहिए कि आप अगले पर्सन को, अपने बच्चों को इस तरह कहे कि किसी चीज़ का लालच दे के या उनको किसी चीज़ की अच्छाई बता के उसको उन चीज़ से हटा के दूसरी साइड पे लेके आएँ ताकि वो अपनी पोटेंशियल दिखा सकें। तीसरे पॉइंट की बात करें तो वो है सेक्सुअल अब्यूज़। ये हम बात जानते हैं कि बच्चों के साथ ज़्यादती जिस्मानी तौर पे जो होती है, हमारे मुल्क में इस बात को देखा जाता है कि ज़्यादातर यही एक कॉमन है जो हम बच्चों के साथ
جسمانی زیادتی کرتے ہیں۔ بہت سے لوگ بچوں کو ڈرا دھمکا کے یا ان کو کسی چیز کا لارا دے کے یا کسی طرح بھی ان کو مولڈ کر کے، ان کو برین واش کر کے، ان کو مینیپولیٹ کر کے ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں۔ کبھی کبھار بچوں کو پتہ نہیں لگتا، کبھی کبھار بچوں کو سمجھ آ جاتی ہے، لیکن جب وہ جا کے بولتے ہیں تو ان کو چپ رہنے کو کہا جاتا ہے کہ چپ ہو۔ لیکن یہ ظلم ہے، اس طرح نہ کریں۔ اپنے بچوں کو اس چیز کی وہ دیں کہ وہ ایک کھلے ایٹماسفیئر میں آپ سے بات کر سکیں اور آپ کو اس چیز کا بتا سکیں تاکہ یہ بیماری کم ہو سکے، کیونکہ جب کسی بندے کے ساتھ ظلم ہوتا ہے تو ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ ظلم کا جواب کبھی بھی خاموشی نہیں ہوتا۔ ظلم کا جو جواب ہوتا ہے وہ اس سے لڑنا ہوتا ہے۔ کبھی بھی ایک ظالم آپ پہ ظلم کرنا تب تک بند نہیں کرے گا جب تک آپ اس کے خلاف لڑتے نہیں یا اس کے خلاف آواز نہیں اٹھاتے، تاکہ آپ اپنے آپ کو سیکیور کر سکیں۔ تو میری یہی گزارش ہے اپنے سارے والدین سے کہ وہ لازمی طور پہ اپنے بچوں کی بات سنیں۔ اگر وہ کسی پریشانی میں ہے تو ان کی بات سنیں، اگر وہ ان سے یہ بتاتے تو ان کو چپ رہنے کا نہ کہا جائے، بلکہ اس چیز کے خلاف فائٹ کی جائے اور اس چیز کو ختم کیا جائے تاکہ وہ انسان کبھی کسی اور کے ساتھ ظلم نہ کر سکے۔ وہاں پر فورتھ پوائنٹ کی بات کریں تو وہ ہے کلچر ابیوز۔ آپ نے دیکھا ہوگا اسکول میں ڈفرینٹ ٹائپ کے بچے ہوتے ہیں، رنگ نسل، کوئی کرسچنز بھی ہوتے ہیں، کبھی کبھار کوئی کیا کہتے ہیں کوئی دوسری زبان بولنے والے بھی ہوتے ہیں، جیسے کہ کچھ لوگ ہیں جو پنجابی ہم دیکھتے ہیں اپنے دوستوں میں بھی، ایون ٹین ایجرز کی بات کر لیں، ہم جوانوں کی بات کر لیں تو اس میں بھی یہ ہوتا ہے کہ وہ کبھی کبھار جو لڑکے زیادہ تر پنجابی بولتے ہیں یا کچھ اور لینگویج بولتے ہیں، سرائکی زیادہ بولتے ہیں، تو ایک قسم کا ایک میڈیم بنا لیتے ہیں کہ یار یہ ہماری دوستی کے لائق نہیں ہے، دس دیٹ، یہ پلو ہیں، جو ہمارے ایک بیسک کنسیپٹ بنے ہوئے ہیں۔ یہ بھی ایک قسم کا ظلم ہے جو بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ ہم اصلی میں ہوتا کیا ہے کہ ایک بچہ اسکول میں جا رہا ہے، اگر وہ چلیں کرسچن ہے یا وہ بلیک ہے یا اس میں یعنی کہ اس کے ٹریٹس تھوڑے سے ڈفرینٹ ہیں، تو ہوتا کیا ہے کہ بچے اس کو اگنور کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس کو ایک دوسری نظر سے دیکھتے ہیں کہ یار یہ ہم میں سے نہیں ہے، جیسے جو کہ غلط ہے۔ یہ بھی ایک طرح کی جو ہے وہ چائلڈ ابیوز ہے۔ ہوتا کیا ہے کہ بچے اپنے آپ کو، ان کی جو سیلف اسٹریم ہوتی ہے وہ نیچے، ان کا جو سیلف کانفیڈنس ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ڈاؤن ہو جاتا ہے، ان کا مورال ڈاؤن ہو جاتا ہے، اور وہ جو اپنا پوٹینشیل ہے، جو ایک بچے کا پوٹینشیل ہوتا ہے وہ پوری طریقے سے ریلیز نہیں کر پاتے، اسی ڈر میں رہ جاتا ہے کہ میں الگ ہوں۔ اس چیز کا بھی خاتمہ کرنا چاہیے۔ ہر بندے کو اپنی سوچ، اب بچوں کو اپنی سوچ میں یہ بدلاؤ لانا چاہیے، یا ٹیچرز کو ایون کہ ان کو کنوے کرنا چاہیے کہ اس طرح کا جو بیہیویئر ہے وہ کم از کم اسکول میں نہ ہو، یا اگر کہیں اور ہو رہا ہے، دوستوں میں ہو رہا ہے، تو اپنے آپ کو بچوں کو اس بات کی ٹریننگ دی جائے، جو جسے کرسچن وغیرہ ان کو یہ ٹریننگ دی جائے تاکہ وہ اپنے آپ کو اس چیز سے پوچھ ہوتا ہوا نہ پائیں، اس چیز پہ ان کا کوئی، اس باتوں کا ان پہ کوئی اثر نہ ہو۔ ففتھ پوائنٹ کی ہم بات کریں تو وہ ہے اکنامیکل ابیوز۔ ففتھ پوائنٹ کی ہم بات کریں تو وہ ہے اکنامیکل ابیوز۔ ہوتا کیا ہے کہ بچے جہاں ایک جگہ کام کر رہے ہوتے ہیں، کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جوان ہو یا بچے ہوں، وہ ایک جگہ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، ان کو جن کے حالات خراب ہوتے ہیں وہ ایک جگہ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، تو لوگ دراصل زیادہ تر یہ کرتے ہیں کہ جو وہاں کے مالک ہوتے ہیں وہ بچوں سے زیادہ کام کرا کے پیسے ان کو کم دیتے ہیں۔ یہ بھی ایک طرح کا ابیوز ہے، یہ بھی ایک طرح سے زیادتی ہے جو بچوں کے ساتھ ہو رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ جو بچے کام کر رہے، جو غریب کا بچہ اس کے ساتھ یہ چیز ہو رہی ہوتی ہے، جبکہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ چائلڈ لیبر کی ٹائپ ہے، یہ ہونا نہیں چاہیے۔ اگر یہ کہیں ہو رہی ہے، اگر کہیں بچے کام کر رہے ہیں، اپنی مرضی سے کر رہے ہیں، تب بھی اگر ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے کہ ان کو ان کا ویجر کم دیا جا رہا ہے، تو بھی زیادتی ہے۔ اور کبھی کبھار آپ نے دیکھا ہوگا فیملیز میں یہ ہوتا ہے کہ اگر 3 بچے ہیں، تو ایک مطلب بیٹی ہے اور 2 بیٹے ہیں، تو اس طرح بچوں لڑکوں کو آپ زیادہ پیسے دے رہے ہو، بیٹی کو آپ اس چیز سے پیچھے رکھ رہے ہو، اس کو زیادہ موٹیویٹ نہیں کرے، تو بھی یہ زیادتی ہے جو اس کے ساتھ ہو رہی ہے، اور یہ بھی چائلڈ ابیوز میں آتا ہے۔ فیملیز، میں یہ نہیں کہتا کہ فیملیز جو ہیں وہ جان کے کرتی ہیں، وہ نہ چاہتے بھی فیملیز سے یہ چیز ہو جاتی ہے اپنے بچوں کے لیے، جو کہ ان کے لیے بعد میں جا کے بری ثابت ہوتی ہے اور ان کو نقصان پہنچاتی ہے۔ پروگرام کے اختتام میں اب میں یہ بات کرتا چلوں کہ بچے ہمارے پیارے ہی نہیں ہیں، صرف وہ بچے جو ہیں وہ ہمارے جو ملک ہے ان کا فیوچر ہے۔ پلیز ان کو خراب نہ کریں، ان کو تکلیف نہ دیں، ان کے ساتھ زیادتی نہیں کریں، کیونکہ یہی بچے بعد میں جا کے آپ کے ملک کے فیوچر کو سنبھالیں گے، آپ کے ملک کے فیوچر کو بنائیں گے اور آپ کے ملک میں پراسپیرٹی لائیں گے۔ اگر آپ اپنے بچوں کو نہیں بچا سکتے، اپنے بچوں کو ان چیزوں سے نہیں نکال سکتے، تو میری بات مانیے کہ آپ لوگ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو ضروری ہے کہ اپنے بچوں کی سنیں۔ بچے معصوم ہوتے ہیں، ان کو نہیں پتہ ہوتا، آپ ان کو سنیں، یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ بے شک ان کے بڑے بھائی ہو گئے یا ان کی فیملی ممبرز کے بڑے لوگ ہو گئے یا ان کے دوست ہو گئے، تو یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ آپ ان کو سمجھائیں، ان کو بتائیں، ان کو کنوے کریں کہ آپ نے دنیا کی مشکلات سے کیسے لڑنا ہے اور اس چیز کو دور کریں۔ اور جو سیکشولی ابیوز کرتے ہیں لوگ، ان کے خلاف بڑی سے بڑی سزا دی جائے، ان کو پھانسی دی جانی چاہیے، تاکہ ایسے لوگ دوبارہ جرائم کریں نہ، تاکہ ایک جو ہمارا ملک ہے وہ ایک خوبصورت جگہ بن سکے اور ہمارا
ہماری ہمیں کامیابی حاصل ہو سکے. اس چیز کو دیکھتے ہوئے میں یہ بات کہتا ہوں کہ بچوں کو بچایا جا سکے اور بچوں کو ان چیزوں سے، ان زیادتیوں سے ہر ٹائم ان کی پروٹیکشن دیں تاکہ وہ آپ کے فیوچر کو آگے بہتر بنا سکیں. آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.